अपने मंसूबों का पहले से ऐलान न करो। अगर वो कामयाब न हुआ तो लोग मजाक उड़ाएंगे। झूठ बोलने का नुकसान ये है कि इसके बाद तू सच भी बोलेगा तो कोई भी तेरी बात का यकीन नहीं करेगा। जिंदगी एक खेल है, जीतोगे तो कामयाब हो जाओगे और हारोगे तो समझदार बन जाओगे। लेकिन कामयाब होने से पहले समझदार बनना जरूरी है, यानी जीतने से पहले हारना जरूरी है। अगर आप सच बोलते हो तो आपको जिंदगी में किसी चीज को याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। शुक्रगुजारी एक ऐसा कीमती फल है जो आपको बहुत से लोगों में नहीं मिलती। इस गरीबी से पनाह मांगो जो मायूस कर देती है, और इस माल से पनाह मांगो जो मगरूर कर देता है। कभी अपनी जबान से किसी के ऐब बयान न करो, क्योंकि ऐब तुम में भी हैं और जबान लोगों की भी है। गमों की राह पर बड़े सुकून से चलो, क्योंकि ये अल्लाह के करीब कर देती है। किसी को खुद मत छोड़ें, जो जाना चाहे तो मत रोकें, जो पलट आए तो उसके लिए दरवाजा खुला रखें। ये खुदा की सिफत है। उम्मीद आधी जिंदगी है और मायूसी आधी मौत। नेक लोगों की सोहबत से हमेशा भलाई मिलती है, क्योंकि हवा फूलों से भी गुजरती है तो वो भी खुशबूदार हो जाती है। 5 चीजें रिस्क को बढ़ाती हैं: तहज्जुद की नमाज, कसरत से सदका देना, कसरत से इस्तग़फ़ार करना, कसरत से अल्लाह का जिक्र करना, गुरबा और मसाकीन को खाना खिलाना। सुस्ती इंसान के तमाम अच्छे इरादों को भूखे शेर की तरह खा जाती है। रिश्तों की बका के लिए राब्ते जरूरी हैं, क्योंकि भूल जाने से तो अपने हाथों से लगाए दरख्त भी सूख जाते हैं। जब तुम नमाज के वक्त का बेकरारी से इंतजार करने लगो तो समझ लेना तुम्हें अपने रब से इश्क हो गया है। अल्लाह को भूल गए लोग फिक्रे रोजी में, तलाशे रोजी की है, राज़िक का ख्याल ही नहीं। जिस तरह लोग मुर्दा लोगों को कंधा देना सवाब समझते हैं, इसी तरह लोग जिंदा लोगों को सहारा देना अफजल समझ लिया करें तो जिंदगी आसान हो जाए। 5 चीजें जिस्म को ताकत देती हैं: गोश्त खाना, खुशबू लगाना, कसरत से गुस्ल करना, सूती कपड़ा पहनना, रोजाना सुबह निहार मुंह जौ का दलिया खाना। किसी से इतनी नफरत न करो कि कभी मिलना पड़े तो मिल ना सको, और किसी से इतनी मोहब्बत भी ना करो कि कभी तन्हा जीना पड़े तो जी सको। जिंदगी गुजारने के 6 बेहतरीन उसूल: दुआ से पहले यकीन करना सीखो, बोलने से पहले सुनना सीखो, खर्च करने से पहले कमाना सीखो, लिखने से पहले सोचना सीखो, इरादा मुलतवी करने से पहले एक और कोशिश करना सीखो, और मरने से पहले जीना सीखो। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इंतजार एक ऐसी चीज है कि इंसान खुद करे तो उसे बुरा लगता है, और अगर कोई और उसके लिए करे तो उसे अच्छा लगता है। ये है इंसान का दोहरा मेयार। नफरत एक ऐसा मुर्दा है जिसे लोग अपने दिलों में रखकर दिलों को कब्रिस्तान बना देते हैं। ताज्जुब है कि अल्लाह इतनी सारी मखलूक में से मुझे नहीं भूलता, और मेरा तो एक ही अल्लाह है और मैं उसे भूल जाता हूं। 5 चीजें नजर को तेज करती हैं: खाना काबा के सामने बैठना, सोते वक्त सुरमा लगाना, सब्जाजार को देखना, साफ जगह पर बैठना, गुस्ल करने या नाखून काटने के बाद पैर के अंगूठे पर जैतून या सरसों का तेल लगाना।
شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا حال کیسا ہے؟ فرمایا اللہ کی نعمتیں کھا کر دانت ٹوٹ گئے مگر زبان اس کی ناشکری سے باز نہیں آتی۔ اپنی روح کا سودا کسی بھی چیز کے ساتھ مت کرو، یہ واحد چیز ہے جو تم اس دنیا میں لے کر آئے ہو اور صرف اسے ہی واپس لے کر جاؤ گے۔ جب بھی گناہ کی طرف مائل ہونے لگو تو 3 باتیں لازمی یاد رکھنا: اللہ دیکھ رہا ہے، فرشتے لکھ رہے ہیں، موت ہر حال میں آنی ہے۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں پوری زندگی 2 بندوں کو تلاش کرنے پر بھی تلاش نہ کر سکا، ایک وہ جس نے اللہ کے نام پہ دیا ہو اور غریب ہو گیا ہو، دوسرا وہ جس نے ظلم کیا ہو اور اللہ کی پکڑ سے بچ گیا ہو۔ توبہ کا خیال خوش قسمتی ہے، کیونکہ جو گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے جنت میں جھانک کر دیکھا، مجھے اہل جنت میں زیادہ تعداد غریبوں کی نظر آئی۔ جس مسئلے پر ہم صبر کرتے ہیں درویش اس پر شکر ادا کرتے ہیں۔ چھوٹے ذہنوں میں ہمیشہ خواہشیں اور بڑے ذہنوں میں ہمیشہ مقاصد ہوا کرتے ہیں۔ نااہل کو پاور دینا اور منصب دینا ایک بہت بڑا گناہ ہے، پھر ایسے لوگ ظالم بن کر فیصلے کرتے ہیں اور نسلوں کو تباہ کر دیتے ہیں۔ انسان کی اچھائی ہی اس کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتی ہے۔ ذمہ دار آدمی خوبصورت آدمی سے بہتر ہے۔ دوسروں کے رویے کی وجہ سے اپنے اندرونی سکون کو تباہ نہ ہونے دیں۔ آپ حکم دے کر اپنی بات منوا سکتے ہیں، لیکن کسی کو اپنا احترام کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ کسی شخص کو جاننے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ سفر کیا جائے۔ غصے کے ایک لمحے پر صبر کرو گے تو ساری زندگی کے غم سے بچ جاؤ گے۔ سب سے بڑا بدبودار اور منافق انسان وہ ہے جو آپ سے فائدہ بھی اٹھائے اور پھر آپ کی مخالفت بھی کرے۔ انسان کا اخلاق، زبان، سوچ اور ظرف بتا دیتا ہے کہ وہ ان پڑھ ہے، پڑھا لکھا ہے یا پڑھا لکھا جاہل ہے۔ میں نے ہمیشہ وہاں قدم رکھنے کی خواہش کی ہے جہاں پہلے کبھی کسی نے نہ رکھا ہو۔ اندازہ لگانا سستا ہے، لیکن غلط اندازہ لگانا مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ ہر انسان اپنی زندگی کا کچھ حصہ ایسی خوبیوں کو ظاہر کرنے کی کوشش میں ضائع کرتا ہے جو اس کے سامنے نہیں ہے۔ عقل مند آدمی معاف کرنے میں جلد بازی کرے گا، کیونکہ وہ وقت کی اصل قیمت جانتا ہے اور غیر ضروری تکلیف میں زندگی گزارنے کے خلاف ہوتا ہے۔ زندگی میں کی گئی غلطیاں آپ کو سوچنا، بولنا اور سمجھنا سکھا دیتی ہیں۔ اگر کوئی یہ کوشش کرتا ہے کہ سب اسے اچھا سمجھیں تو وہ بے وقوفوں کا سردار ہے۔ غلط کام کرنے سے تکلیف میں رہنا بہتر ہے اور اعتماد نہ کرنے سے کبھی کبھی دھوکہ کھا جانا زیادہ خوشی دیتا ہے۔ کوئی شخص کتنا ہی برا کیوں نہ ہو، ظلم کے خلاف بغاوت ضرور کرتا ہے۔ جس چیز کو بھی ہاتھ لگاؤ گے وہ سونا بن جائے گی۔ شروع رمضان میں کسی بھی وقت یہ ایک تسبیح پڑھ لو، اللہم ارزقنی یا غنی، گھر سے کبھی دولت ختم نہیں ہوگی۔ شکر گزاری ایک ایسا قیمتی پھل ہے جو آپ کو بہت سے لوگوں میں نہیں ملتی۔ جب تک آپ کو تکلیف نہیں ملتی تب تک آپ کسی بھی چیز میں تبدیلی نہیں لاتے۔ مخلص دوست وہ ہے جو آپ کو آپ کی خامیوں کے بارے میں آگاہ کرے۔ اپنے راز کو قائم رکھنا حکمت ہے، لیکن دوسروں سے یہ توقع رکھنا حماقت ہے۔
سب سے زیادہ اذیتناک اور بدترین دشمن وہ ہوتا ہے جو کبھی آپ کا دوست رہا ہو۔ جب بھی آپ کا دل تلخ ہو تو اپنی زبان پر کبھی اعتبار نہ کریں۔